السلام علیکم، سوار کے پاکستان میں آج آپ کو ہم لوگ خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج 2021 سال کا آخری دن 31 دسمبر بروز جمعہ ہم آپ کو اس خوبصورت جگہ کی سیر کرا رہے ہیں۔ اس کا نام نکلسن مونومنٹ ہے۔ نکلسن مونومنٹ اریکٹڈ ان 1868 میں ہوئی، اس کی تعمیر 1868 میں ہوئی۔ یہ یادگار برٹش بریگیڈیئر کے میموریل کے طور پر بنائی گئی۔ اس برٹش بریگیڈیئر کا نام جان نکلسن اربلکس تھا۔ یہ وہی جان نکلسن اربلکس ہے جس نے سکھوں کے خلاف 4 جنگیں لڑی۔ یہ نکلسن مونومنٹ جس کو مرگلہ پاس پر تعمیر کیا گیا ہے، اس مرگلہ پاس کو کچھ لوگ ترنول پاس کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ مرگلہ ہل کے دامن میں یہ پاس شیر شاہ سوری کے دور میں بنا۔ شیر شاہ سوری نے یہاں سے ایک جرنیلی سڑک نکالی جس کا نام برٹش راج میں گرینڈ ٹرنک روڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہاں پر نکلسن اربلکس کے لیے 40 فٹ اونچی گرینائٹ اربلکس سے تیار کی گئی یہ مونومنٹ ہے۔ اس خوبصورت مونومنٹ کو دور سے آپ دیکھیں تو بہت خوبصورت لگتی ہے۔ اس پر تقریباً 100 سیڑھیوں کے سٹیپس بنائے گئے ہیں۔ نکلسن اربلکس نے سکھوں کے خلاف 1834 سے لے کر 1857 تک 4 جنگیں اس خیبر پختونخوا کے علاقے میں لڑیں۔ پہلی اینگلو سکھ جنگ میں بھی 1845 اور 46 میں اس نے انتہائی بہادری کے ساتھ سکھوں کا مقابلہ کیا۔ پھر دوسری جنگ جو کہ 1848 اور 49 میں سکھوں کے خلاف اٹک کے مقام پر لڑی گئی، نکلسن جان اربلکس نے انتہائی بہادری دکھائی۔ نکلسن جان کو لوگ ہیرو آف دلی بھی کہتے ہیں۔ آئیں اب آپ ہمارے ساتھ اس نکلسن مونومنٹ کی سیر کریں۔ اس نکلسن مونومنٹ کے ایک سائڈ پہ آپ کو مرگلہ کی خوبصورت پہاڑیاں نظر آتی ہیں جن کے نیچے سے پاکستان ریلوے کی سرنگ گزرتی ہے، اور اس کے جنوب میں ملٹی گارڈن کا سیکٹر B17 ایک جدید دور کی نشانی پیش کرتا ہے، اور اس کے شمال میں ٹیکسلا کا قدیم شہر آباد ہے۔ آئیں اور آپ ہمارے ساتھ اس نکلسن مونومنٹ کی سراؤنڈنگ اور خوبصورتی کو ایکسپلور کریں۔ Thank you.
سعید بھائی السلام علیکم. سعید بھائی اس کے بارے میں تھوڑا سا انفارمیشن تو لوگوں کو دے دے، یہ کدھر پڑتا ہے کدھر نہیں؟ یہ مرگلہ میں ہے، اس کا نام ہے نکلسن مونومنٹ. یہ مونومنٹ بنائی گئی ہے، یہ یادگار بنائی گئی ہے جنرل نکلسن جو ہیں تھے، انگلش نریٹو جنرل تھے، ان کے لیے انہوں نے یہاں پہ اس ایریا میں اس ریجن میں یہ، اس کے بعد یہ آپ کو آگے جو ہے نا اس طرف یہ میرے بھائی دکھائیں گے آپ کے نارتھ کی طرف، یہ کے پی کے اور اس طرف یہ پنجاب کا، ادھر انہوں نے چار جنگیں جو ہیں نا سکھوں کے خلاف لڑی ہیں. ان چار جنگوں میں سے جو آخری جنگ تھی نا، جو جس میں وہ 1957 کی جنگ تھی، وہ یہاں پہ اس مقام پہ جو ہے نا وہ ان کی ڈیتھ ہوئی، اور ڈیٹ تھی میرے خیال سے 23 ستمبر 1957. اس میں پھر اس کے طور پہ جب انگریز، آپ کو پتہ ہے انگریز نے بہت سے اپنے جو ہیں شہدا کو اور اپنے جو فوجی تھے ان کو یاد رکھنے کے لیے انہوں نے اس سلسلے میں اس نکلسن مونومنٹ کو بنایا. اور یہ تقریباً اس نکلسن مونومنٹ کی ابھی جو موجودہ نکلسن مونومنٹ ہے اس کی تقریباً جو ایج ہے یہ مور دین 85 ایئرز اولڈ ہے یہ. اور یہ سعید بھائی یہ پھلتا کدھر ہے، کس سائڈ سے آنا ہے، کس جگہ سے؟ اسلام آباد سے آپ آئیں تو ترنول سے تقریباً کوئی 10 کلومیٹر آگے یہ مرگلہ پہاڑ جو ہمارا جا رہا ہے اس کے دامن میں یہ بنائی گئی ہے، یہ جی ٹی روڈ کے اوپر. اور یہ جی ٹی روڈ بھی بنانے میں جو ہے نا جو ہاتھ ہے وہ جنرل نکلسن کا بہت بڑا ہاتھ ہے. یہ کسی زمانے میں شیر شاہ سوری کی یہ جرنیلی سڑک ہوتی تھی، اور اسی جنرل نکلسن نے اس کو جی ٹی روڈ، گرینڈ ٹرنک روڈ کا نام دیا، جو کہ کابل سے لے کے کلکتہ تک جاتی ہے. اور اس کے دامن میں جو بسا ہوا جو سیکٹر ہے اسلام آباد کا وہ 2017 ہے،